बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम जमात नहम की नई उर्दू की किताब में शामिल सबक नंबर 8 कतबा, जिसको गुलाम अब्बास ने लिखा है, आज उसके आखिरी पेज की रीडिंग करेंगे। आखिरी पेज, आखिरी पैराग्राफ हमेशा नताइज की तरफ लेकर जाता है। पूरी कहानी का इख्तिताम होता है। पूरे सबक का खुलासा, निचोड़ या कोई पैगाम दिया जाता है। देखते हैं शरीफ हुसैन की कहानी का आखिरी अंजाम क्या है। उसकी ज़िंदगी की ख्वाहिशात मुकम्मल हुई या नहीं। इलावा अज़ी, इसका इरादा कोई छोटा मोटा व्यापार शुरू करने का भी था। इलावा अज़ी, इसके अलावा उसका इरादा यानी शरीफ हुसैन का इरादा कोई छोटा मोटा व्यापार यानी कारोबार शुरू करने का भी था, मगर मंदे के डर से अभी पूरा ना हो सका था। मंदे के डर से, नुकसान की वजह से, नुकसान के डर से अभी वो इसका तरफ ध्यान नहीं दे रहा था। याद है, शरीफ हुसैन अब पेंशन ले चुका है। उसके 2 बेटे मुलाजमत कर रहे हैं और उनकी भी अच्छी खासी तनख्वाह शामिल हो गई है। अपनी कफ़ायशवारी और बीवी की सलीकामंदी की बदौलत इसने बड़े बेटे और बेटी की शादियां खासी धूमधाम से कर दी थी। अपनी कफ़ायशवारी से, अपनी बचत से और बीवी की सलीकामंदी, बीवी की सुघड़पन की वजह से, उसकी हुनरमंदी की वजह से, क्योंकि वो कपड़े सिलाई करना जानती थी, पैसे बचाकर उन्होंने अपने बेटे और बेटी की शादियां खासी धूमधाम से यानी रौनक से अच्छी कर दी थी। इन ज़रूरी कामों से निपट कर इसके जी में आई कि हज कर आए। ज़रूरी कामों से निपट कर फारिग होकर उसके दिल में आया कि हज कर आए, मगर उसकी तौफीक ना हो सकी। तौफीक से मुराद ताकत ना हो सकी। अलबत्ता कुछ दिनों मस्जिदों की रौनक खूब बढ़ाई। मस्जिदों की रौनक से मुराद मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाना, मगर फिर जल्द ही बुढ़ापे की कमज़ोरियों और बीमारियों ने दबाना शुरू कर दिया। एक इंसान की ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता बुढ़ापे की तरफ और अपनी आखिरी मंजिल, आखिरी आरामगाह की तरफ जा रही है और ज़्यादातर चारपाई पर ही पड़ा रहने लगा। जब उसे पेंशन वसूल करते 3 साल गुजर गए, तो जाड़े की एक रात को वो किसी काम से बिस्तर से उठा। जाड़े की एक रात, सर्दियों की एक रात वो किसी काम से बिस्तर से उठा। गरम गरम लिहाफ से, लिहाफ कहते हैं बिस्तर को, गरम गरम लिहाफ से बिस्तर से निकला था। पिछले पहर की सर्द और तुंद हवा तीर की तरह उसके सीने में लगी। पिछले पहर की सर्द और तुंद तेज हवा तीर की तरह उसके सीने में लगी और उसे नमूनिया हो गया। बेटों ने उसके बेहतरीन इलाज मुआलजे कराए। बेहतरीन से मुराद बहुत ज़्यादा। उसके बच्चों ने उसका इलाज बहुत ज़्यादा कराया। उसकी बीवी और बहू दिन रात उसकी पट्टी से लगी बैठी रहीं। पट्टी से लगे रहना, उसकी खिदमत करती रही, तीमारदारी करती रही, खाने पीने और अद्वियात का ख्याल रखती रही, मगर अफाका ना हुआ, आराम ना आया। वो कोई 4 दिन बिस्तर पर पड़े रहने के बाद मर गया।
ایک شخص کی کہانی ختم ہو گئی۔ شریف حسین جو درجہ دوم کا ملازم تھا، زندگی میں اس نے مکان بنانے کی خواہش کی خاطر بہت زیادہ محنت کی، اور اس محنت کا اسے کوئی پھل نہ ملا۔ وہ اسی درجہ دوم کے کلرک کے درجے پر ہی رہا، اس کی ترقی نہیں ہوئی، صرف 3 ماہ کی عارضی ترقی ہوئی تھی، اور ساری زندگی اسی عہدے پر کام کرتے کرتے بالآخر وہ چل بسا۔ اس کی موت کے بعد اس کا بڑا بیٹا مکان کی صفائی کرا رہا تھا کہ پرانے اسباب کا جائزہ لیتے ہوئے ایک بوری میں اسے یہ کتبہ مل گیا۔ اسباب کا جائزہ لینا، سامان کا جائزہ لینا۔ پرانے سامان کا جائزہ لیتے ہوئے دیکھتے ہوئے ایک بوری میں اسے یہ کتبہ مل گیا۔ بیٹے کو باپ سے بے حد محبت تھی۔ کتبہ پر باپ کا نام دیکھ کر اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو بھر آئے۔ بے اختیار سے مراد بغیر ارادے کے۔ کتبہ پر باپ کا نام دیکھ کر اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے، بغیر ارادے کے، اور وہ دیر تک ایک محویت کے عالم میں اس کی خطاطی اور نقش و نگار کو دیکھتا رہا۔ دیر تک، کافی عرصے تک ایک محویت، غرق ہونے کی حالت میں، یعنی وہ سوچوں میں گم ہو گیا۔ اس کتبے کو دیکھ کر اسے باپ کی یاد آئی، اور پھر کتبہ جگہ جگہ کیسے وہ جاتا رہا، اور پھر اس پہ خطاطی وہ خوبصورت نام کندہ کیا ہوا، اور نقش و نگار وہ بیل بوٹے جو اس کے باپ نے اپنے مکان کی تعمیر کے بعد، وہ کتبہ، وہ تختی جو انہوں نے دروازے کے باہر لگانی تھی، صدر دروازے پر، اسے دیکھتا رہا۔ اپنے باپ کی خواہش کا کیا بنا وہ ذہن میں لاتا رہا۔ اچانک اسے ایک بات سوچی، ایک خیال آیا جس نے اس کی آنکھوں میں چمک پیدا کر دی۔ کیا چمک تھی؟ کیا خیال تھا؟ وہ یہ تھا، اگلے روز وہ کتبہ کو ایک سنگ تراش کے پاس لے گیا۔ اس سے اگلے دن اسی کتبے کو، جس پر اس کے باپ نے مکان کی تعمیر کے بعد اسے گھر کے دروازے کے باہر لگانا تھا، سنگ تراش کے پاس اسے لے گیا، اور اس سے کتبہ کی عبارت میں تھوڑی سی ترمیم کروائی، تبدیلی کروائی۔ وہ جو کتبے کی عبارت لکھی ہوئی تھی، تھوڑی سی تبدیلی، کیونکہ مکان پر جو تختی لگائی جاتی ہے وہاں پر عبارت کچھ اور ہوتی ہے، اور جو قبر پر لگائی جاتی ہے اس کی عبارت کچھ اور ہوتی ہے، لہٰذا اس میں تھوڑی سی تبدیلی کرائی، اور پھر اسی شام اسے اپنے باپ کی قبر پر نصب کر دیا، لگا دیا۔ اسی کتبہ کی عبارت میں جملوں میں تھوڑی سی تبدیلی کروانے کے بعد اسے اپنے باپ کی قبر پر لگا دیا۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ شریف حسین اپنے نام کی تختی اپنے مکان کے گھر کے دروازے پر لگانے کے خواب دیکھتا دیکھتا آخر کار اپنی آخری آرام گاہ میں پہنچ گیا، اور وہی کتبہ، وہی تختی اس کے گھر کے مکان پر لگنے کی بجائے اس کی قبر پر لگا دی گئی۔ انسان کیا سوچتا ہے، کیسے خواب دیکھتا ہے، اور ان کی تکمیل کیسے ہوتی ہے، نہایت ہی خوبصورت انداز میں غلام عباس نے شریف حسین کی کہانی کو پیش کیا ہے۔ اس کی خواہش کا بتایا ہے کہ اس کی کیا خواہش تھی، اور اس خواہش کی تکمیل میں اس نے زندگی بھر سفر کیا، زندگی بھر محنت کی، لیکن آخر میں اسے کیا ملا۔ یہ اس سبق کا اختتام ہے،
اور یہ آنندی سے لیا گیا ہے، جو کہ افسانوں کا ایک مجموعہ ہے، اور اس کا ذکر مصنف کے تعارف میں بھی کیا گیا تھا۔ غلام عباس نے شریف حسین کے ذریعے سے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ انسان کی ہر خواہش کا پورا ہونا ممکن نہیں،